बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 फरवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे सानिया मॉडल टाउन केस के हवाले से। आज दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं और मॉडल टाउन के कातलों के लिए आज दो बड़ी बुरी खबरें हैं और उनके लिए चौंका देने वाली खबरें हैं। और दो कार्रवाइयाँ, एक लाहौर हाई कोर्ट में JIT में पेशरफ्त हुई है उस केस में, और जो सानिया मॉडल टाउन का ट्रायल पेंडिंग है इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में, उसमें अहम पेशरफ्त हुई है। उससे मैं आपको आगाह करूँगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि ब्रॉड शीट मामले पर जो 4 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला आया है, जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनकी तरफ से एक दरख्वास्त फाइल की गई थी। सलीमुल्लाह खान शहरी हैं उनकी तरफ से, और ब्रॉड शीट कमीशन के सरबराह, इंक्वायरी कमीशन के सरबराह की जो तकर्री है, जो अजमत सईद शेख साहब की तकर्री के ख़िलाफ़ ये दरख्वास्त फाइल की गई थी। और उस पर कल फ़ैसला महफूज हुआ था, जो रात को फ़ैसला सामने आया, और उसमें यह कहा गया है चीफ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब की तरफ से कि दरख्वास्त गुजार के पास कोई ग्राउंड ही नहीं थी कि उसकी दरख्वास्त काबिल समाअत हो। उन्होंने ना सिर्फ चीफ जस्टिस पर एतराज़ किया कि वो अपना केस उनको नहीं सुनवाना चाहते, बल्कि उन्होंने 7 और जजेस का नाम लेकर कहा कि इनके पास भी केस नहीं जाना चाहिए, जो इस बात का सबूत है कि वो सिर्फ और सिर्फ अदालत का वक्त ज़ाया करना चाहते हैं। उनके पास कोई ग्राउंड नहीं है। अदालत ने बारहा उनसे ये कहा कि मेरिट के ऊपर अगर आपकी कोई बात बनती है तो आप उसको लेकर आएँ और आप वो बात करें जो कानून के मुताबिक हो, लेकिन क्योंकि उनके पास कोई बात थी नहीं, इसलिए उन्होंने मेरिट के ऊपर बात नहीं की और अदालत ने ये फैसला महफूज किया था। अब अदालत ये हुक्म जारी करती है कि ये दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है और इस दरख्वास्त में जो ऑब्जेक्शंस लिए गए हैं वो बिल्कुल गलत हैं, वो बिल्कुल गैर अखलाकी भी हैं, गैर कानूनी भी हैं, और अदालत उनको रद्द करती है। और अदालत किसी भी शख्स को ये इजाज़त नहीं देगी कि हाई कोर्ट के जजेस के बारे में पसंद और नापसंद बताए कि मैं फ़लाँ के पास मेरा केस लगाया जाए, फ़लाँ के पास ना लगाया जाए। हाई कोर्ट में ऐसा नहीं होता, इसकी इजाज़त हम नहीं दे सकते। बाकी जो कंटेंट्स ऑफ पिटिशन है, अदालत ने, क्योंकि ये साथ मेरिट को भी टच किया, अदालत ने कहा हमने कंटेंट्स ऑफ पिटीशन को देखा है, उसमें कोई ऐसी ग्राउंड नहीं है कि जिसकी बुनियाद पर यह कहा जा सके कि अजमत सईद शेख की जो तकर्री है वो गैर कानूनी है, इसलिए हम इस दरख्वास्त को नाकाबिल समाअत गर्दानते हुए और करार देते हुए हम इसको डिसमिस करते हैं, खारिज करते हैं, और वो दरख्वास्त उनकी खारिज हो गई। आपको पता है जो ब्रॉड शीट इंक्वायरी कमीशन के सरबराह हैं, उनकी तकर्री के ख़िलाफ़ बड़ी जमातों को बड़ी तकलीफ़ थी और उन्हीं की तरफ से ये दरख्वास्त फाइल करवाई गई थी। उनको ये भी पता था कि चीफ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब जो एग्जेक्टिव अथॉरिटी के अख्तियारात हैं, अब उसमें इंटरफेयर नहीं करते और इन मामलात को अब वो डिस्करेज करते हैं और वो इन मामलात में अब मज़ीद रिलीफ नहीं देते। इसलिए अब इस मामले पर बड़ा अहम उन्होंने फ़ैसला करते हुए वो दरख्वास्त खारिज कर दी है। दूसरी तरफ हम देखते हैं सानिया मॉडल टाउन केस। सानिया मॉडल टाउन केस में जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में ट्रायल पेंडिंग है, इजाज़ अहमद भुट्टर साहब हैं जो जज हैं इंसदाद दहशतगर्दी लाहौर के, उनकी अदालत में इस केस की समाअत हुई है। और ये समाअत, एक फ़ैसला तो ये हुआ है कि हर हफ्ते 2 दिन इस केस के ऊपर समाअत हुआ करेगी, जुम्मा और हफ्ता। हर हफ्ते में, हर वीक में 2 दिन मुख्तस कर दिए गए हैं, जुम्मा और हफ्ता, जिसमें इस केस के ऊपर समाअत होगी। आपको पता है ये बड़ा रिलीफ ले जाते थे और डेटें लेते थे, तारीखें लेते थे, अदालत ने उनका रास्ते बंद कर दिया। अदालत ने ये कहा है कि अब हफ्ते में 2 दिन इस केस की समाअत होगी और वो हफ्ता, जुम्मा और हफ्ता, वो दिन भी मुकर्रर कर दिए गए हैं। और अदालत ने कहा हम इन केसेस की समाअत को मुकम्मल करेंगे, चाहे हमें शाम तक भी बैठना पड़ जाए। और बुरहान मुअज़्ज़म एडवोकेट साहब मुलज़मान के वकीलों की, वकला की, जो मुलज़मान की तरफ से पेश हुए अदालत में, और दूसरी तरफ से पाकिस्तान अवामी तहरीक के वकला की जो कसीर तादाद अदालत में पेश हुई। इस केस में एक दरख्वास्त दी हुई है पुलिस अफसरान और मुलाजमीन ने, और उनका ये कहना है कि इस केस को इंसदाद दहशतगर्दी से शिफ्ट किया जाए आम जो सेशन कोर्ट है उसके अंदर, क्योंकि ये दहशतगर्दी का केस नहीं है और हमारे ख़िलाफ़ जो एलिगेशंस है वो दहशतगर्दी के नहीं हैं। और क्योंकि हमने दहशतगर्दी नहीं की, तो जिनकी हद तक FIR में या इस्तिग़ासे में दहशतगर्दी की एलिगेशंस हैं उनका दहशतगर्दी में चलाया जाए, और जो बाकी पुलिस अफसरान या मुलज़मान हैं उनके ख़िलाफ़ केस आम अदालत में चलाया जाए। तो इस पर अदालत में जो है वो इस दरख्वास्त के ऊपर समाअत हुई और कुछ मुलज़मान के वकला ने इसमें बहस की, कुछ की तरफ से ये बहस रहती है और फिर उसके बाद ये मामला आगे चलेगा।
اس میں ایک چیز اور آپ مد نظر رکھیں کہ جب مشتاق سکھیرا کا ٹرائل، ان کو پہلے انسداد دہشت گردی کی عدالت نے استغاثہ میں ان کو طلب کیا تھا، انہوں نے اپنی طلبی کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا، ریویژن ان کی خارج ہو گئی تھی اور لاہور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ آپ کو جو طلب کیا گیا وہ درست ہے اور آپ پیش ہوں۔ تو اب اس پر جب پہلے جو مدعی ہے اور باقی گواہان ہیں ان کے بیانات قلم بند ہو چکے تھے، انہوں نے اپنے ڈاکومنٹس جمع کروا دیے تھے، اس کے بعد یہ ہوا کہ جب مشتاق سکھیرا کا دوبارہ ان کو بھیجا گیا انسداد دہشت گردی میں، جب نیا ملزم آ گیا اس کی حد تک دوبارہ بیانات ہونے تھے، تو اب اس کو کہتے ہیں ڈی نوو، کہ وہ نئے سرے سے جو ٹرائل ہے وہ شروع ہو گیا، اور تب تک پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آ چکی تھی اور وہ آفیشیلس ڈاکومنٹس وہ ساری چیزیں وہ اب جو مدعی کے بیان میں وہ پارٹ آف دی فائل بن چکے ہیں۔ اور یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ جو ڈاکومنٹس بڑے ملزمان کے خلاف تھے وہ سارے کے سارے اب پارٹ آف دی فائل بن چکے ہیں، مدعی نے اپنے بیان میں اور گواہوں نے اپنے بیان میں وہ جمع کروا دیے ہیں۔ اب دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ اس کیس میں تو اب اس کی جو سماعت ہے وہ اگلے جمعے کو ہوگی، اور یہ ہر ہفتے جمعے اور ہفتے کو، اور یہ بڑا ایک خوبصورت فیصلہ ہے عدالت کا تاکہ یہ معاملہ وائنڈ اپ ہو۔ دوسری طرف تھا نئی جے آئی ٹی، اور نئی جے آئی ٹی جو پنجاب حکومت نے بنائی تھی، اس پنجاب حکومت کی جے آئی ٹی کو چیلنج کیا گیا تھا لاہور ہائی کورٹ میں، اور لاہور ہائی کورٹ میں جب چیلنج کیا گیا تھا تو لاہور ہائی کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے جو موجودہ چیف جسٹس ہیں قاسم خان صاحب، ان کی سربراہی میں جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ اور جسٹس ملک شہزاد صاحب نے وہ جو نوٹیفیکیشن تھا وہ معطل کر دیا تھا اور نوٹسز جاری کر دیے تھے پارٹیوں کو۔ اس پر پھر اس معطلی کے خلاف جو پاکستان عوامی تحریک ہیں اور جو اس کیس کے اندر جو مظلوم ہیں ان کی طرف سے ایک اپیل فائل کی گئی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور اس اپیل میں یہ کہا گیا تھا کہ جو معطل کیا گیا یہ فیصلہ غلط ہے۔ عدالت نے فروری 2020 میں یہ فیصلہ سنایا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہ 3 ماہ کے اندر جو لاہور ہائی کورٹ ہے وہ اس کیس کو ڈیسائیڈ کرے، جو جے آئی ٹی کا کیس ہے اس کو ڈیسائیڈ کرنے کا حکم جاری کیا تھا، جس پر آج تک جو سماعت نہیں ہوئی تھی، اور لاسٹ ایک سماعت ہوئی تھی اس میں ٹیکنیکل گراؤنڈ کے اوپر وہ سماعت ملتوی کر دی گئی تھی۔ اس میں ٹیکنیکل گراؤنڈ یہ تھی کہ احمد اویس صاحب جو کہ ایڈوکیٹ جنرل ہیں پنجاب کے، جس دن اس 3 رکنی بینچ نے اس کیس میں جو پنجاب حکومت کا نوٹیفیکیشن تھا معطل کیا تھا، اس جے آئی ٹی کا جو نئی جے آئی ٹی بنی تھی جو پنجاب حکومت پی ٹی آئی کی حکومت نے بنائی تھی، اور وہ جے آئی ٹی نواز شریف سے بھی بیان قلم بند کر چکی تھی، شہباز شریف اور سارے ملزمان سے بیانات لے چکی تھی، اور 90% وہ اپنی تفتیش مکمل کر چکی تھی۔ اور اس وقت ایک انسپیکٹر ہیں رضوان قادر اور ایک کانسٹیبل ہے کانسٹیبل خرم رفیق، ان کی طرف سے ایک درخواست فائل ہوتی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، سیم ڈے معطل کر دیے جاتے ہیں، جو جے آئی ٹی کا نوٹیفیکیشن اس کو معطل کر دیا جاتا ہے لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے۔ جب یہ آرڈر لکھوایا جا رہا ہوتا ہے تو جو احمد اویس صاحب ہیں جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں پنجاب کے، وہ پیش ہوتے ہیں، اور وہ پیش ہو کے کہتے ہیں کہ جناب اس میں ہمیں آپ نے سنا نہیں، ہمیں آپ نے نوٹس نہیں کیا، اور بغیر ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹس کیے آپ نے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ معطل کر دیا، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس پر احتجاج کیا، تو اس احتجاج کے وجہ سے ان کے خلاف توہین عدالت کا نوٹس جاری ہو گیا تھا، اور ملک شہزاد خان جو ہیں جسٹس صاحب اور جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا تھا، جس کی وجہ سے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو اس وقت اپنا ریزائن کرنا پڑا تھا، اور انہوں نے نوکری ان کی چلی گئی تھی۔ ساتھ احمد اویس صاحب جو سینئر ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے ریفرنس فائل کیا تھا ملک شہزاد صاحب کے خلاف اور عالیہ نیلم صاحبہ کے خلاف، جو ابھی بھی پینڈنگ ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں۔ بعد میں کیا ہوتا ہے کہ دوبارہ کچھ وقت کے بعد پہلے ایک اور ایڈوکیٹ جنرل آتے ہیں، پھر کچھ وقت کے بعد احمد اویس صاحب دوبارہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب بن جاتے ہیں۔ جب لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پر سماعت ہوئی تو اس میں جیسے سماعت شروع ہوئی تو جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ اور جسٹس ملک شہزاد صاحب نے یہ اعتراض اٹھایا کہ پھر احمد اویس صاحب کیسے آ سکتے ہیں جن کے خلاف توہین عدالت کی ہم نے کارروائی کی تھی، اور پنجاب حکومت کو جب ہم نے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو طلب کیا تھا اس کیس میں، تو عثمان بزدار یہ کہہ کر گئے تھے کہ میں اس میں نیا وکیل مقرر کروں گا، تو اب انہوں نے نیا وکیل مقرر نہیں کیا، تو کیا اب پنجاب حکومت کا یہی وکیل ہے، احمد اویس ہی وکیل ہیں یا کوئی اور وکیل ہوگا؟ اس پر کیس کی سماعت ملتوی کر دی گئی تھی، جس پر اب دوبارہ کیس کی سماعت
15 فروری منڈے کے لیے عدالت نے اس کیس کو فکس کیا ہے۔ یہ 7 رکنی بینچ ہے لاہور ہائی کورٹ کا، اور اس میں چیف جسٹس قاسم خان کی سربراہی میں یہ 7 رکنی بینچ ہے، جس میں جسٹس امیر بھٹی صاحب ہیں، جسٹس ملک شہزاد احمد خان صاحب ہیں، جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ ہیں، جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب ہیں، جسٹس اسجد جاوید گھرال صاحب ہیں، اور جسٹس فاروق حیدر صاحب ہیں۔ یہ بینچ ہے جو اس بینچ کے اوپر سماعت کرے گا، اور نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں ملزمان کو بھی، ایڈوکیٹ جنرل کو بھی، اور جو پاکستان عوامی تحریک ہے اور جو ان کے وکلاء کی ٹیم ہے ان کو بھی نوٹسز جاری ہو گئے ہیں۔ اب اس میں پہلا سوال یہ دیکھا جائے گا کہ کیا احمد اویس جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں، آیا وہ اس کیس میں پیش ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے؟ کیا پنجاب حکومت نے ان کے حق میں لیٹر جاری کر دیا یا نہیں کر دیا؟ اور اگر لیٹر جاری کیا ہے تو کیا اب دوبارہ وہ جو توہین عدالت کا نوٹس تھا وہ دوبارہ شروع ہو جائے گا، اور دوبارہ کارروائی جو یہ 2 آنریبل ججز ہیں یہ دوبارہ ان کے خلاف کارروائی شروع کر دیں گے؟ بڑی اہم سماعت ہونے والی ہے 15 فروری کو منڈے کو، اور انشاءاللہ اس سماعت کا مکمل احوال ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔